بسم الله الرحمن الرحيم. الف لام را.
کریم کا بڑا مشہور واقعہ سورت یوسف کے وچوں چند آیتوں کی تلاوت کی تھی. تو سیدنا یوسف علیہ السلام کے حوالے کے نال دنیا چ بات کی جائے گی. دعا کہ اللہ تعالیٰ صحیح صحیح بیان کر کے عمل کی توفیق عطا فرمائے. قرآن کریم کے بارہویں سپارے کے آخر کے سورت شروع ہوں گی اور تیرہویں سپارے کے شروع کے اندر یہ اختتام ہوں گا. سورت یوسف یہ 12 رکوع ہیں اور نزول کے حوالے نال یہ 54 نمبر اور یہ اندر آیات جڑی ہیں 111. امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جو مدینہ پاک تشریف لے آئے نا تو مدینے کے لوگ اور مکے کے لوگوں کا فرق کی سی تھوڑا جہا سمجھو. مدینے پاک کے اندر زیادہ تر لوگ اہل انکار سن یعنی یہودی سن یا عیسائی سن. مکے والے لوگ جڑے سن یہ مشرکین سن. انہوں کا کیدے کا ہوں بڑا سبق اہل کتاب پہلے مسلمان نہیں ہوئے لیکن وہ نبی بھی انہوں کا ہے اور کتاب بھی ہے. یہودیوں کا نبی موسیٰ علیہ السلام عیسائیوں کا کلمہ پڑھنے والے اس نبی کا وہ عیسیٰ علیہ السلام دونوں کے کول کتاباں بھی ہیں تورات بھی انجیل بھی. تو چاہیے کہ سیدھا جدو امام الانبیاء نے نبوت کا اعلان کیا تو یہ لوگ سب تو پہلے اگے آتے کلمہ پڑھ لیندے مگر یہ کم الٹا ہو گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم مکے کے اندر لوگوں کو تبلیغ کر رہے ہیں اللہ کا پیغام سنا رہے ہیں. ایک دن کچھ مشرکین مکہ مدینے چ گئے یہودیاں دے کول کہہ لگے کہ اسی بہت پریشان ہاں سمجھ وچ نہیں آتی کہ سارے وچوں ایک بندہ اٹھا انہیں نبی ہونے کا اعلان کر دیتا. کوئی موت کے کی بات دسو جی انہوں نے کریے اگر نبی ہون تو تد بھی کلیئر ہو جان اگر نبی نہ ہو تو تد بھی پتا لگ جائے. انہوں نے کئی گلوں تو بعد ایک گل بھی کی اچھا تھی ادا کرو تھی جاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بات کرنی انہوں نے یہ سوال کرو کہ جڑے یعقوب علیہ السلام کی اولاد سی یہ رہتے تو کنیان میں سر تو کنیان چ مصر کتنا گئے. اس نئی کی جو واقعات تورات کے اندر بھی ہے اور انجیل کے اندر بھی ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو پڑھے کچھ نہیں یہ دا مطلب ہے کہ انہوں پتا نہیں ہوئے گا. ہاں اگر نبی ہوئے تو پھر پتا ہوئے گا کہ یوسف علیہ السلام کا خاندان اور آپ کنعان دے وچوں مصر وچ کدھر پہنچے نے کی وجہ بڑی یہ آئے یہ بڑے وہ خوش خوش آئے نے کہ اج بڑی مقبول گل مل گئی. امام الانبیاء علیہ السلام کی بارگاہ کے اندر آن کے انہوں نے سوال کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر تو اللہ کا نبی ہے نا ذرا آ گل تو سانو دس کہ یوسف علیہ السلام اور انہوں نے بہت زیادہ خاندان سی یہ پہلے کتنے رہتے سن تو پھر بعد کتنے گئے وہ وجہ کی بنی اگر تو نبی ہے تو ذرا وضاحت نہ تفصیل نہ بیان کرو سانو پتہ لگ جائے کہ جی واقعی اللہ کا نبی ہو. امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام انہوں نے یہ گل سنی فرمایا ٹھیک ہے میں تمہیں تیاری گل کا جواب دوں میں سارا تفصیل نہ دسا گا واقعہ کتنا ہوا کنعان دے وچوں مصر دے اندر یوسف علیہ السلام اور انہوں کا خاندان کس طرح گیا. امام الانبیاء کے سلسلے میں یوسف کا نزول ہویا اللہ نے پوری صورت ایک ہی بار نازل کی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے والے کو اٹھایا فرمایا سنو میں تمہیں دسا کہ یوسف علیہ السلام اور انہوں کا خاندان کس طریقے نہ ملک کے مصر کے اندر پہنچیا. یہ تو ساری سورج سنائی نہ ہونا تو حیران ہو گئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو پڑھیا تو کچھ نہیں
पहली किताब भी कदी नहीं पढ़ी, किसे को याद कुछ नहीं किया, बात जिनी इन्होंने की सारी सही की, बिल्कुल ठीक है बात। और यहूदियों को कई लोग मुसलमान हो गए कि वाकई यार जमान नबी मुहम्मद सही कह रहे हैं कि बगैर इन्होंने सारी गल सही क्लीयर करके बयान कर दी। अच्छा, इस सूरत का आगाज अल्लाह ताला ने जब किया है रूह से मुकद्दियात को किया, रूह से मुकद्दियात कुछ सूरतों के शुरू चाहते हैं कला कला लफ्ज़ और उसका माना की है ये तो कोई बंदा नहीं समझता, अल्लाह जानता है या अल्लाह का रसूल जानता। जिथे जिथे भी जड़ी जड़ी सूरत के आगाज के अंदर यह रूह से मुकद्दियात आए ने बस नहीं की, उन्हें क्या नबी भी नहीं जानता, अल्लाह तो जानता ही है ना, उन्हें क्या रूह मुकद्दियात का मतलब की है, मकसद की है, अल्लाह ने किहड़े इशारे किए ने, इन अल्लाह का नबी भी नहीं जानता। ये बड़ी अजीब गल है, वेखो ना अल्लाह ने कलाम भेजा हुजूर अलैहि सलाम वाल, अगर जिन्हों कलाम भेजा जा रहा वा जिस तरह बात की जा रही है अगर वो ना समझेगा तो कलां का फायदा की, दो साल तो जाने समझे ते ना समझे होती गल, मगर जितना बात हो रही है जितना कलाम हो रहा तो समझदा ही हुंदा है ना। इमाम अंबिया ने सलातो सलाम दी बारगाह के अंदर जिब्राइल ने सलातो सलाम इधर कुरान करीम के आयतें लेके आते ने आज के बयान करते ने हुन को सलातो सलाम जो उन्होंने सामने कुरान
ਦੀ ਤਲਾਵਤ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਸੂਰਤ ਜਲਸਾ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਹੁਣ ਤਵੱਜੋ ਸਰਮਾਉਂ, ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਨੇ ਇਹ ਸੂਰਤ ਆਗਾਜ਼ ਕੀਤਾ ਤਿਲਕਾ ਆਯਾਤ ਕਿਤਾਬਿਲ ਮੁਬੀਨ। امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام رب العالمین فرماندا ان ਦਸਵੀਂ ਚਲੇ ਗਿਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਚਲੇ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਮਜ਼ੀਦ ਉਹਦਾ ਜ਼ਿਹਨ ਵਸੀਹ ਹੋ ਜਾਂਦਾ,
پہلے دن میں وہ گلیں نہیں سنائی جانیا جہیا انہیں بعد میں جا کے پڑھنی یا ایف اے جا کے پڑھنی بی اے جا کے پڑھنی نہ ہی وہ سوچ ہوں نہ ہی انہیں ذہن ہوتا وا یہ بچیاں عام والا ذہن نہیں ہوں عام لوگوں والی سوچ نہیں ہوں اس لیے کہ اللہ کے نبی دنیا سے آ کے تعلیم حاصل نہیں کرتے اللہ خود پڑھا کے کر رہا اللہ کے نبی لوگوں کو تعلیم نہیں دینتے بھائی کئی آئے گا جی شروع ہے اس واسطے پتا نہیں تعلیم حاصل کرے گا پھر شعور آئے گا پھر پتا لگے گا امام النبی علیہ الصلوۃ والسلام پڑھان والا کون حضور نے کی دے سامنے جا کے تعلیم حاصل کی تھی رب العالمین کا استاد کو دنیا کا انسان ہے رب العالمین خود اپنے محبوب کو تعلیم دینے والا تبیر وہی وہ نہیں ہوتی تبیر وہی کچھ ہوتی
بلکہ اس موضوع تے کتاباں لکھی گئی ہیں خواب دی تعبیر دے اوپر، اور ایک عام انسان نوں وی خواب آندا ہو، ایک اللہ دے نیک بندے نوں وی خواب آندا ہو، ایک اللہ دے نبیاں نوں وی خواب آندا ہے، تے سارے خواب برابر ہوندے نہیں۔ ایک گل ذہن رکھو، دیکھو نا ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھا ہو، میں بیٹا ذبح کر رہا ہوں، قرآن نے بیان کیتا ہو، انہوں نے خواب عام بندیاں دی طرح نہیں، جو خواب آیا انہوں نے اسے تو نہیں اپنے بیٹے کو دس دیتا ہو، تو بیٹا بھی پریشان نہیں ہو گیا، بابا ٹھیک ہے جو خواب آیا پورا کرو۔ امام علی علیہ السلام نے بھی خواب دیکھا ہو، ذکر آؤں گا میں اور میرے صحابہ کعبے کا طواف کر رہے ہیں، حج کر رہے ہیں، طواف کر رہے ہیں، اعلان بدھے ہوئے نے اور اپنے بال کٹا رہے ہیں، عمرے کی ساری گلیں بیان کر دیتی ہیں، تو صحابہ نے فوری عرض کی تھی آقا اگر خواب ہے تو پھر ٹھیک ہے چلو، یہ دا مطلب ہے کہ نبیوں نے خواب بھی نہیں ہے نہیں ہوتے، وہ غلط ہو سکتے نہیں۔ خواب دیکھا یوسف علیہ السلام، خواب کے اندر جی بات لکھی ہے بڑی عجیب ہو، سورج چند ستارے سجدا کر رہے ہیں، ہوں ظاہری طور پہ کام بنتا نہیں بھائی، سورج کسی کو سجدا کرے آن کے، چند سجدا کرے، ستارے سجدا کر، ظاہری طور پہ بنتی نہیں گل، میں پہلے عرض کیتا ہے نا کہ خواب جو ہوتی ہے تبیر وہ کچھ اور ہوتی ہے، مشکل آئے گی۔ سیدنا یوسف علیہ السلام، اچھا گل ہو گئی ہے،
اجازت سی کہ وہ آلہ لوگوں کو سجدہ کر لیندے سن بنی اسرائیل آدم علیہ السلام فرشتیاں نے سجدہ کیتا یوسف علیہ السلام کا ذکر آیا تو بھائی گیارہ جڑے سن انہوں کا ذکر ہے اور چند سورت بعد میں ان کا ذکر مگر شریعت مصطفیٰ دے اندر اس گل کی گنجائش سرے تو نہیں ہے عبادت کا سجدہ بھی حرام تے تعظیمی سجدہ بھی حرام حضور نے خود منع کر دیتا کہ بھئی یہ کام میری شریعت نہیں ہوئے ہاں ایک دوسرے کو ملنا ہے تو سلام کرو اگلا بھی جواب دے تو مالک نے سلام کرو سیدنا یوسف علیہ السلام خواب اپنے بڑے بھائیوں کے سامنے بیان کرتے ہیں کچھ مفسرین نے بات لکھتے ہیں کہ انہوں نے کھانا جڑے سے انہوں نے خواب سویا جب باپ بیٹا بات کر رہے سن انہیں اپنے دوسرا بیٹیا بات کی ہے آخیا کہ وہ سس بڑے عجیب و غریب خواب دیکھتا وا کیا دیتے بادشاہ بندے خواب دیکھتا وا تھی ہوں یہاں کو حل کر لو یہ سارے بھائی جڑے سن بارہ بھائی نے حضرت یوسف نے سلام کو سلام بنایا اور وہ انہوں نے مشیرہ نے یہ دس گیارہ جڑے بھائی نے کہتے یوسف نے سلام اور بنیامین یہ دو سکے بھائی نے ایک بار کا بھی طرف ہوں اور دس بھائی جو اس کی ماما نے طرف ہوں بھائی جوان بھی یا خوبصورت بھی یا مگر یوں یہ خواب سننے نے دوسرے بڑے سور بدل جاتے ہیں زیر دے اندر سپورا جاتا ہوا سور دے نے بھائی ایسی ہاں جوان ایسی ہاں بعد اس خدمت گزار ایسی ہاں مانو بات ہے کہ ایسی جانے ہاں کرتا تم سارا ایسی کرنے ہاں بعد ہی تو جو یوسف حد کیوں جاتا ہوا اس لئے کہ یوسف اپنے دور انہوں نے خواب بنا بنا سناتا ہوا بعد انہوں اپنی طرح بائی کی طورا ہوا کیوں نہ تو ایسا لوگ بنایا جاوے یوسف نے سلام ہو بات یا نظرہ تو دور نہ دیتا جاوے بس یہ گل سنتے ہیں ساری پروکو کرنا شروع ہو گیا پامیر ساتھا بھائی جاؤ لیکن کتنا نہیں خوابہ دیکھتا ہوا کہ سربراہ بندے خواب دیکھتا ہوا چودھری بندہ بڑا بندہ خواب دیکھتا ہوا بڑے اسی ہاں کاروبار اسی کریے اور باپ دے کول اے رہے کہ خوابا سنا سنا کے باپ نو اپنے ول مائل کری جاوے انہوں نے پھر پروپو کرنا شروع کر دیا اللہ نے انہوں نے کریم دے اندر ساری بات انہوں نے جان کی دی ہے آخر پروگرام بنا سلام اپنے بھائی کے گلوں میں جا جاتے ہیں جب یہ ماحول بنتا ہوا کیا ہوں
دے الفاظ نے، قتل کر دیو، اس لیے کہ باپ دیا نظر تو دور ہو جائے گا، کم مک جائے گا، اور جب واپس جاواں گے نا نیک بن جاواں گے۔ جب یہ بات ہوئی نا بھائی لوگ بہت پریشان ہوتے ہیں، خبریں سن کے، کل دی خبر، کل کی خبر لگی ٹی وی تے کہ بھائی نے بھائی کو قتل کر دیتا، کتنے خبر آ رہی ہے کہ بیٹے نے باپ کو قتل کر دیتا، ادھر کی خبر روزانہ دیا۔ ذرا سوچو کہ یوسف علیہ السلام نبی بننے والے نے، باپ یعقوب علیہ السلام اللہ کا نبی موجود ہو، انہوں کی موجودگی چ بیٹے کی کر رہے ہیں؟ بھائی یہ قصور کی ہے، انہوں نے کہا قصور یہ ہے کہ سب کو بڑا بننا چاہتا، یہ ساڈا سربراہ بننا چاہتا وا، ادھر کی خبر کل سنا وا۔ اور قرآن نے یہ الفاظ بیان کیتے ہیں کہ انہوں نے کیا قتل کر دیتا جائے، واپس جاواں گے تے کہہ دیں گے بھائی بس سمجھ نہیں آئی، نکل لو صفا اب ترا ہو اردن آخر جو تو علیہ السلام کو سلام دے بیٹے ہو صفا علیہ السلام اپنے بھائیاں نو کہتے ہیں میں نو قتل نہ کرو، معاف کر دیو، کچھ ہور کرنا چاہتے تو کرو۔ ایک جمہور کا بھائی ہونا تھا کہہ لگا جو ایسا کرنے آ یہ سب نو قتل نہیں کرتے، کسی اندھیرے کونے دے اندر کرا دینے آ، آپ کے کو جانا جانتا کافر انہاں نو اتھوں لے جاوے گا، جب انہیں کون ہوتی ہے سارے اس گھر کے اتفاق کر رہے ہیں، یہ سب لسرا تو وہ سلام نو اٹھانے نے اندھیرے کونے دے اندر کرا دینے نے یہ سب لس۔ حالانکہ کام تیری مرن والا ہی آ، اوویں دے وچ بندہ جا کے کدوں بچدا ہو کہ بچ جاندا، مگر انہوں نے منصوبہ بنیا کہ چلو ویسے قتل نہ کرو، ایسا کرو تو قومیں کے اندر گرا دیں دے آؤ۔ شام کا کہہ مانگا با سیدنا یعقوب علیہ السلام تو السلام اسی جگہ تے کھڑے سن جس جگہ تو بیٹا جدا ہو کے جنگل دی طرف جا رہا ہوا، انتظار کر دے نے میرا یوسف کو جو واپس آوے گا، یوسف علیہ السلام کا انتظار اللہ کے بہت بڑے بڑے حضرت سنی سکتی رحمت اللہ علیہ فرماتے نے میرے دل میں کیا گیا کہ سوچنے لگ پیا کہ یعقوب علیہ السلام اللہ کے نبی نے بل پیار اپنے بیٹے دے نال اتنا کیوں زیادہ، یہ دینی وجہ وا انہاں دی محبت اللہ نال ہونی چاہیے سی، یہ سب توجہ کیوں یوسف علیہ السلام کا پیار کیوں؟ سنی سکتی کہتے ہیں کہ میں سوچ کے پریشان ہو گیا، آخر خواب آتی ہے، خواب دے اندر میں یعقوب علیہ السلام دی ملاقات ہو جاتی ہے۔ اے ہوئی سوال میں انہاں دی بارگاہ کیتا، حضور تسی اللہ دے نبی ہو، نبی ہو کہتے ایک ولی ال ایک اپنے بیٹے والے نہ دھیان کہ ہر شے نال زیادہ محبت، کہتے تھے جب میں سوچیا نا تے سوال کیتا کہ نہ ہی مینوں یوسف علیہ السلام دی بھی زیارت ہو گئی، ہر صدر سکتی رحمت اللہ کہندے نے یوسف علیہ السلام دی بھی زیارت ہو گئی، دیکھدیاں مینوں نظر کی آیا کہ یوسف علیہ السلام دی صورت خدا کا اس نظر آ رہا ہو، کہ نال ہی آواز آئی سری سکتی تو اعتراض تے میرے تے کر دیتا وا، میں یوسف دی صورت رب نوں ہی میکھن ڈیا ہوں، اس واسطے میرا اتنا پیار ہو، ورنہ مینوں ہی پتا کہ نبی دی نظر خدا والی ہونی چاہیے سی، یوسف نال اتنا پیار اس واسطے کہ نظارہ مینوں خدا دا ہو رہا۔ مسلمان شام دا ٹائم ہوندا وا، بیٹے جنگل دے وچوں بھر لگا رہے نے، انہوں نے کیتا پتا کی اپنی ایک بکری ذبح کیتی، اور وہ خون جڑا سی نا یوسف علیہ السلام کو سلام کا قمیض اتاریا، وہ خون جڑا سی قمیض نو لان تو بعد لے کے آ رہے نے، ثابت کرنا چاہتے نے کہ یوسف علیہ السلام کو سلام ہوتے بدیار کھا گیا وا، اور یہ گل یعقوب علیہ السلام نے پہلے بھی کر دیتی سی کہ بیٹا میں تیرے نال یوسف نو بھیج تے دینا وا، مگر میں خوف ہے کہ میرے بیٹے نو بغیر نہ کھا جاوے، یہ ہوئی گل انہوں نے اگلے دن آ کے کیتی شام نو۔ مولوی غلام حسین کہہ دے نے کہ شام ہوئی تے لوٹے پتے Yeah.
ਮਾਮਾ ਯੂਸਫ ਕਿੱਥੇ ਆ? ਬਾਬਾ ਜੀ ਕੀ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸੀਏ, ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਏ, ਝੂਠਾ ਗੁਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਲਾਮ ਦੇ ਕੋਲ ਯੂਸਫ ਸਲਾਮ ਨਾ ਭਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਆਪ ਅੱਗੇ ਜੰਗਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚਲੇ ਗਏ। ਜਦੋਂ ਵਾਪਸ ਆਏ ਆ ਵੇਖਦੇ ਕਿ ਆ ਯੂਸਫ ਨੂੰ ਬਗਿਆੜ ਖਾ ਗਿਆ ਵਾ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਕਰੋਗੇ। ਆ ਦੇਖੋ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਮੀਜ਼, ਤਵੱਜੋ ਕਰੋ ਮੁਸਲਮਾਨੋ। ਯਾਕੂਬ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਦਿਖਾਓ ਨਾ ਕਿਹੜੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਜੋ ਕਿਦਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਯੂਸਫ ਨੂੰ ਬਗਿਆੜ ਖਾ ਗਿਆ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਕਮੀਜ਼ ਦੇਖੋ, ਕਮੀਜ਼ ਦੇਖਿਆ ਨਾ ਜਦੋਂ ਯਾਕੂਬ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੇ, ਤੇ ਆਹੀ ਨਿਕਲ ਗਈ। ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਦਾਂ ਲਿਆ ਦਿਲ ਬਗਿਆੜ ਸੀ ਜਿਹਨੇ ਮੇਰਾ ਯੂਸਫ ਤੇ ਖਾ ਲਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਕਮੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ। ਕਮੀਜ਼ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਸਾਬਤ ਆ, ਬੇਟਾ ਖਾਧਾ ਗਿਆ ਵਾ, ਕਮੀਜ਼ ਨੂੰ ਹੋਇਆ ਹੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਆ? ਹਾਲਾਂਕਿ ਬਸ਼ੀਰਾ ਨੇ ਪਤਾ ਕੀ ਲਿਖਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਯਾਕੂਬ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਜਿਸਮ ਨੂੰ ਨਾ ਕੋਈ ਦਰਿੰਦਾ ਖਾਂਦਾ, ਨਾ ਅੱਗ ਜਲਾਉਂਦੀ ਆ, ਤੇ ਨਾ ਮਿੱਟੀ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਾਇਆ ਕਰਦੀ। ਅੰਬੀਆ ਦੇ ਜਿਸਮਾਂ ਨੂੰ ਹਵਾ ਪਾਣੀ ਆਦਿ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਵੀ ਨੁਕਸਾਨ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ। ਯਾਕੂਬ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੇ ਬਾਤ ਫਿਰ ਕਿਉਂ ਕੀਤੀ? ਇਸ ਲਈ ਕਿ ਜੋ ਬੇਟਿਆਂ ਨੇ ਆਣ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਦੱਸ ਦਿਓ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਅਗਲਾ ਵਾਕਿਆ ਅਗਲੇ ਜੁਮੇ ਤੇ। ਆਪਣੇ ਮਜ਼ਮਦਾਰ ਲਾਹੌਰ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ ਦੋਸਤ ਸਾਡੇ, ਤੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੁਲਤਾਨ ਤੱਕ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ ਵਾਂ।